أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح. جب آ پہنچی مدد اللہ کی اور فتح حاصل ہوئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم نے دیکھا لوگوں کو کے داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. تو تسبیح کرو حمد کے ساتھ اپنے رب کی اور اس سے مغفرت مانگو بے شک وہ ہے بہت توبہ قبول کرنے والا.